अस्सलाम दोस्तों, इनसाइट बाई मौज़ूम फ़खर में खुश आमदीद। जब अमेरिका की तरफ से एक अहम ऐलान सामने आया है जिसके तहत अमेरिकी महकमा दिफा ने इंडिया को FGM-18 जेवलिन मिसाइल्स फराहम करने का ऐलान किया है और अमेरिकी महकमा दिफा की तरफ से जारी किए जाने वाली 2 सफ़हात पर मुश्तमिल प्रेस रिलीज में इंकशाफ किया गया है कि जनाब अमेरिकी हुकूमत की तरफ से इंडिया को ये जो FGM-18 मिसाइल फराहम किए जा रहे हैं ये खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए किए जा रहे हैं। अब ये जो जुमला है यानी खित्ते में तवाज़ुन बरकरार रखना, ये इस्तिलाह अमेरिका की तरफ से क्यों इस्तेमाल की गई है, मेरे नज़दीक ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है। और इस एक सवाल के अंदर ही अमेरिका की तरफ से इंडिया को ये जो हथियार फराहम किए जा रहे हैं इसकी वजूहात भी पोशीदा हैं। इसका मतलब ये है कि इस सारी सूरत हाल में जो कि इस वक्त इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान मौजूद है, उससे अमेरिका को अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के मुतासर होने के खतरात लाहक हो गए हैं। और वो खतरात कौन से हैं, ये भी एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है। ये सवाल भी बड़ा अहमियत का हामिल है कि ये जो नई डील इंडिया और अमेरिका के दरमियान तय हुई है इसकी मजमूई मालियत कितनी है और ये FGM-18 मिसाइल्स की खुसूसियात क्या हैं और ये क्या मिसाइल्स जो हैं वो मैदान जंग में पाकिस्तानी फौजी ताकत पर असर अंदाज हो सकेंगे। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, इंपॉर्टेंट सवालात हैं जनाब, इस पर बात करते हैं और इन सवालात के जवाबात को तलाश करने की कोशिश करते हैं। लेकिन उससे पहले बात करते हैं मारूफ अमरीकी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल की, जिसमें एक आर्टिकल शाया हुआ है और इस आर्टिकल में पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को पाकिस्तान की ताकतवर तरीन शख्सियत करार दिया गया है। इस मज़मून का उन्वान है पाकिस्तान आर्मी चीफ ट्रम्प्स फेवरेट फील्ड मार्शल कमेंट्स पावर। अब ये जो आर्टिकल है, इनफैक्ट इस आर्टिकल के ज़रिए फील्ड मार्शल को मिलने वाले ताज़ा तरीन इख्तियारात, उनकी ताकत और उनकी पाकिस्तानी जो हुकूमत है या जो पाकिस्तानी सिस्टम है उसके ऊपर असर अंदाज होने की सलाहियत या ताकत के बारे में इसके ऊपर तफसील के साथ जिक्र किया गया है। और इस आर्टिकल में बतौर ख़ास अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ उनसीयत और उनको अपना पसंदीदा करार देने के हवाले से और उसकी वजूहात के ऊपर भी बड़ी ही तामीरी गुफ्तगू की गई है। इस आर्टिकल को अगर आप देखें, जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, इस आर्टिकल के अगर मैं आपको चीता चीता पॉइंट्स बताऊं तो उसमें ये बात कही गई है कि इस वक्त पाकिस्तान के सबसे ताकतवर फर्द मुमकिना तौर पर फौजी सरबरा आसिम मुनीर हैं, जिन्हें अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मेरा पसंदीदा फील्ड मार्शल करार दिया है। मज़मून के मुताबिक 2025 में पाकिस्तान में इंडिया के साथ होने वाले एक मुख्तसर तनाज़े ने और 4 रोज़ की जंग ने और उस जंग में पाकिस्तान की तरफ से फौजी बरतरी ने फील्ड मार्शल के ओहदे से जनरल आसिम मुनीर को सरफराज किया, जो पाकिस्तान की तारीख का एक नायाब एजाज़ है। और इससे पहले महज एक फ़ौजी सरबराह को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तैनात किया गया था और वो फील्ड मार्शल थे अयूब खान। अब दूसरे फील्ड मार्शल हैं सैयद आसिम मुनीर, जिनको इस ओहदे पर तैनात किया गया है। इस दौरान पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक आईनी तरमीम मंजूर की, जिसके तहत नए ओहदे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का क़याम अमल में लाया गया और इसके तहत फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को तीनों मुसल्लह अफवाज पर इख्तियार देने और उन्हें लाइफ टाइम इम्यूनिटी देने का इंतज़ाम किया गया, यानी उनके ओहदे और उनके इक़दामात को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम किया गया। मज़मून बताता है कि इन तब्दीलियों के बायस पाकिस्तान का जमहूरी और अस्करी तवाज़ुन अब तब्दील होने की राह पर है। फौज के किरदार को मज़ीद मुस्तहकम किया गया है और 27वीं आईनी तरमीम के ज़रिए अदालतों की आज़ादी कम होकर रह गई है। मज़मून में इस बात का जिक्र भी किया गया है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने खारजा सतह पर भी पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनल कम्युनिटी में उसकी पोजीशन में
اضافے کے لیے پاکستان کی جو سفارتی سطح پر پاکستان کے وقار کو بلند کرنے میں بھی فیلڈ مارشل عاصم منیر نے فعال کردار ادا کیا ہے۔ امریکہ کے ساتھ تعلقات کو بہتر کیا گیا ہے اور عاصم منیر نے طالبان اور افغانستان سے متعلق معاملات میں کردار بھی ادا کیا ہے، جس سے ان کی بین الاقوامی پوزیشن کے اندر اور پاکستان کی انٹرنیشنل جو اہمیت ہے اس میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ مضمون میں سابق وزیر اعظم عمران خان کا ذکر بھی کیا گیا ہے اور اس آرٹیکل میں اس بات کا ذکر بھی کیا گیا ہے کہ عمران خان کی جو سیاسی پینیٹریشن ہے یا ان کا جو سیاسی اثر و رسوخ ہے وہ کم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور فوجی اثر و رسوخ نے اس دوران اضافی طاقت حاصل کی ہے۔ یعنی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے اثر و رسوخ میں پاکستان میں اضافہ ہوا ہے، جبکہ عمران خان کے اثر و رسوخ میں کمی سامنے آئی ہے۔ اس آرٹیکل کے اندر اگر آپ غور کریں تو ایک جانب فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو پاکستان کے اندر ایک ڈیفیکٹو حکمران کے طور پر پیش کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہونے والی ملاقاتوں کے حوالے سے اس بات کا تاثر ڈیولپ کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ امریکہ پاکستان کو فوجی قیادت کے ذریعے ڈیل کرنا چاہتا ہے، نہ کہ روایتی سیاست دانوں کے ذریعے۔ اسی آرٹیکل میں یہ بات کو کہا گیا ہے، خاص طور پر سابق وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین جناب عمران خان کے تناظر میں، کہ جیسے جیسے عمران خان کا سیاسی اثر موجودہ نظام میں کم ہوتا گیا ہے، ویسے ویسے ہی فیلڈ مارشل عاصم منیر کا کنٹرول مضبوط ہوا ہے۔ سویلین کلیپس اینڈ ملٹری کنسولیڈیشن، یہ جملہ استعمال کیا گیا ہے WSJ کی طرف سے۔ اس کے ساتھ ساتھ چیف آف ڈیفنس کا عہدہ، تینوں مسلح افواج کے اوپر براہ راست اختیار، لائف ٹائم امیونٹی۔ اس آرٹیکل کے مطابق پاکستان میں فوجی کمانڈ کا یہ ایک نیا ارتقائی مرحلہ ہے، اور اس کے نتیجے میں پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ریاست کے معاملات کے اوپر زیادہ بہتر انداز میں کنٹرول حاصل کر پائی ہے، اور فوج کی اقتصادی اور سیاسی پالیسیز کے اوپر گرفت بھی مضبوط ہوئی ہے۔ وال اسٹریٹ جرنل نے یہ لکھا ہے کہ فوج اب معاشی پالیسی، خارجہ پالیسی اور داخلی سیکیورٹی پہ مرکزی اختیار رکھتی ہے، اور مضمون میں اس بات کا ذکر بھی کیا گیا ہے کہ سعودی عرب، چائنا، ترکی، امریکہ اور خلیجی ممالک کے ساتھ براہ راست سفارتی تعلقات میں اضافہ ہوا ہے پاکستان کا موجودہ ٹینیور کے اندر۔ اب یہ جو اگلا حصہ ہے اس آرٹیکل کا، وہ انفیکٹ امریکہ کے اس فیصلے کے ساتھ، جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز میں کیا ہے، خطے میں توازن برقرار رکھنے، اس کے ساتھ جا کر جڑتا ہے۔ بھارت کے ساتھ مئی میں ہونے والی 4 دن کی جھڑپوں نے یا 4 دن کی جنگ نے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے رتبے میں اضافہ کیا ہے، اور فیلڈ مارشل کی طرف سے اور پاکستان کی مسلح افواج کے جو دیگر سربراہان ہیں ان کی طرف سے اپنائی گئی جنگی حکمت عملی کے نتیجے میں پاکستان کو انڈیا کے اوپر فوجی سبقت حاصل ہوئی، جس کا اظہار امریکن کانگریس میں پیش کی جانے والی رپورٹ میں بھی ہوا ہے، جس میں پہلی مرتبہ امریکہ نے مئی کی جنگ میں پاکستان کو فاتح ڈکلیئر بھی کیا، اور پاکستان کے اس بیانیے کے اوپر بھی مہر تصدیق ثبت کی کہ اس لڑائی میں پاکستان نے انڈیا کو نقصان بھی پہنچایا، اور پاکستان نے رافال طیاروں سمیت انڈیا کے طیاروں کو مار بھی گرایا۔ یہ پہلی مرتبہ ہے جب امریکہ نے ایسے ہائیسٹ فورم کے اوپر پاکستان کی سبقت کا ذکر بھی کیا اور پاکستان کی برتری کو تسلیم بھی کیا، اور یہ وجوہات ہیں جس کی بنیاد پر پاکستان کی جیو پولیٹیکل پوزیشننگ میں اضافہ ہوا، اور پاکستان کا جیو پولیٹیکل پروفائل بھی بہت زیادہ بلند ہوا، اور یہی وجوہات ہیں جن کی بنیاد کے اوپر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے اس دور نے
पाकिस्तान की डिफेंस डॉक्ट्रिन को भी तब्दील किया। पाकिस्तान की डिफेंस डॉक्ट्रिन अब रद्द अमल के ऊपर आ गई है और फौरी रद्द अमल के ऊपर आ गई है। बल्कि अगर मैं आपसे ये कहूं कि अब पाकिस्तान की जो नई डिफेंस डॉक्ट्रिन है वो प्रीएम्प्टिव की तरफ भी आगे बढ़ रही है, तो ये कहना भी शायद कुछ ज्यादा गलत नहीं होगा। और इसके साथ साथ पाकिस्तान की तरफ से जो दिफाई शोबा है उसको मजीद ताकतवर करना, पाकिस्तान के जो डिफेंस सिस्टम है उसके अंदर नई टेक्नोलॉजीज को शामिल करना, खास तौर पर मल्टी डोमेन ऑपरेशंस, इलेक्ट्रॉनिक और साइबर वॉरफेयर ने इनफैक्ट इस पूरे रीजन की जो पाकिस्तान के हवाले से जो नुक्ता नज़र है उसको भी तब्दील किया और पाकिस्तान के जो ताकत है, खास तौर पर दिफाई ताकत, अस्करी ताकत, उसका लोहा भी माना। यही वजह है कि इंडिया जिसको अमेरिका अपना एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर डिक्लेयर भी करता है और इंडिया को चाइना के मुकाबले में एक कुव्वत के तौर पर उभारना भी चाहता है, उसको यह खदशा लाहक हो गया कि अगर इंडिया पाकिस्तान से मार खा रहा है और मुसलसल मार खा रहा है तो उसके नतीजे में इस रीजन की पॉलिटिक्स के अंदर चाइना, रशिया और पाकिस्तान, इन तीनों की ताकत में इजाफा होगा। और चाइना की ताकत तो इस वक्त अमेरिका के हम पल्ला हो चुकी है और अमेरिका के हम पल्ला होने की वजह से इंडिया, जिसको खास तौर पर तैयार किया जा रहा था चाइना के मुकाबले के लिए, वो इस रेस से मुकम्मल तौर पर आउट होता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि ये इंटरनेशनल पॉलिसी साज, इंटरनेशनल थिंक टैंक्स और इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट इस बात को वाज़े तौर पर महसूस कर रही है कि पाकिस्तान के सामने अगर इंडिया जो है वो मार खा रहा है तो चाइना के मुकाबले में तो इंडिया किसी जगह पर खड़ा ही नहीं रह सकता। यही वजह है कि इंडिया को सबसे पहले उसको उसके साइज में लाया गया, इंडिया के ऊपर प्रेशर को बिल्ड किया गया ताकि इंडिया घुटने टेकने पर मजबूर हो जाए। रशियन तेल की खरीदारी के ऊपर जो दबाव बरकरार रखा गया अमेरिका की तरफ से, वो इसी तनाजुर में अहमियत का हामिल है कि अगर तुम हमारे साथ अलाइन रहना चाहते हो फिर तुम्हें हमारी टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर ही चलना पड़ेगा। और उसका नतीजा यह निकला कि डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात का एक से ज्यादा मर्तबा ऐलान किया कि इंडिया ने रशियन ऑयल की प्रोक्योरमेंट को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया है। और उसका अगला नतीजा यह निकला कि इंडिया ने अमेरिका से जो गैस है एलपीजी उसको खरीदने का सौदा किया और इस बात का ऐलान किया कि इंडिया की मजमूई खपत का 13% इंडिया अमेरिका से इंपोर्ट करेगा। और ये मौजूदा हालात में इंडिया की पेट्रोलियम पॉलिसी के अंदर एक बहुत बड़ा शिफ्ट है, जिसकी बुनियाद के ऊपर इंडिया अब अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को रीनिगोशिएट करना चाहता है। और इस रीनिगोशिएशन से पहले अमेरिका इंडिया के कद को या इंडिया के वजन को कम करना चाहता था, जिसमें वो भरपूर अंदाज से वो कामयाब हुआ। अब अगर मैं इस डील की बात करूं जिसका जिक्र मैंने आपके साथ गुफ्तगू के आगाज में किया था, यानी इंडिया के लिए ये जो हथियार हैं जिनका फराहमी के लिए जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसका अक्सर आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, यानी FGM ये जो 18 मिसाइल्स हैं, ये इनफैक्ट ज्वेलियन मिसाइल्स, ये इनफैक्ट इस्तेमाल किए जाते हैं टैंक्स के खिलाफ। ये वो वाले मिसाइल्स नहीं हैं जो एयर टू एयर मिसाइल्स हैं या सरफेस टू सरफेस या सरफेस टू एयर मिसाइल्स हैं। ये मिसाइल खास तौर पर तैयार किए गए हैं ये जो आर्मड कोर्स हैं उनको निशाना बनाने के लिए, यानी इंडिया की ज़मीनी फौज को इन ये जो FGM 18 मिसाइल्स हैं इनके ज़रिए उसको ये सलाहियत दी गई है कि वो पाकिस्तानी आर्मड कोर को का मुकाबला कर सके। क्योंकि पाकिस्तान की आर्मड कोर के अंदर अब चूंकि जदीद जो सिस्टम्स हैं वो आ चुके हैं और पाकिस्तान के पास जदीद टैंक्स मौजूद हैं, लिहाजा इस सूरत हाल में ये ज़रूरी था कि इंडिया के अंदर ये जो बैलेंस है इसको मेंटेन किया जा सकता। अब ये जो मिसाइल हैं ये फायर एंड फॉरगेट हैं, यानी
جیسے ہی اس میزائل کو فائر کیا جاتا ہے تو یہ اپنے ٹارگٹ کو خود بخود تلاش کرتا ہے اور اس کو نشانہ بناتا ہے، یعنی اس میزائل کو مانیٹر کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ یہ اپنے ٹارگٹ پر جا کر لگے گا یا نہیں لگے گا۔ دوسرا اس کی خوبی اس میزائل کی یہ ہے کہ یہ ٹاپ اٹیک موڈ میں ٹینک کے سب سے کمزور حصے کو نشانہ بناتا ہے، یعنی ٹرٹ روف کو، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ٹینک کی برج کو نشانہ بناتا ہے اور اس کے ذریعے ٹینک کو تباہ کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ انفرا ریڈ سیکر میزائل ہے، یعنی یہ دھاتی ٹارگٹ کو خود بخود لاک کرتا ہے اور اس کے لیے انفرا ریڈ کو استعمال کرتا ہے۔ اس کی بنیادی رینج 2.5 سے 4 کلومیٹر تک ہے، یعنی 2.5 کلومیٹر سے لے کر 4 کلومیٹر رینج تک کوئی بھی ٹینک موجود ہوگا تو یہ میزائل فائر ہونے کے بعد نہ صرف خود بخود اس کا تعین کرے گا بلکہ جا کر اس کے کمزور حصے یعنی برج کو اٹیک کرے گا اور اس ٹینک کو یہ تباہ کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ انڈیا جو ہے وہ کم اونچائی پر اڑتے ہوئے ہیلی کاپٹرز کو جنہیں LCH یا ہنڈ کہا جاتا ہے ان کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بنکرز یعنی مورچوں کو تباہ کرنے کے لیے کام بھی آتا ہے۔ اب انڈیا اس کو کیوں خریدنا چاہتا ہے، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ صورتحال ہے اور یہ پاکستان کی سٹرینتھ کا اظہار ہے۔ پاکستان کے پاس اس وقت T-80UD، حیدر، ازاری، VT-4 جیسی جدید ٹینک فورس موجود ہے، اور پاکستان کی آرمرڈ بریگیڈز میں اب پرانے T-59 ٹینکس نہیں بلکہ APS ری ایکٹیو آرمر اور ERA والے صلاحیت والے ٹینکس موجود ہیں جنہیں بھارت کے پاس جو موجودہ ٹیکنالوجی ہے وہ نقصان پہنچانے کی قابل نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زمینی فوج بھی پاکستان کی الحمدللہ انڈیا سے زیادہ طاقتور ہے۔ اسی وجہ سے انڈیا نے سپائک یا جیولین میزائلز کے لیے امریکہ سے درخواست کی تھی، اور یہ بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو درخواست انڈیا کی طرف سے کی گئی تھی یہ آپریشن سندور کے شروع کرنے سے پہلے کی گئی تھی۔ یہ درخواست اس سال فیبروری میں اس وقت کی گئی تھی جب انڈیا اور پاکستان کے درمیان کسی طرح کا کوئی جنگی ماحول نہیں تھا، اور انڈین پرائم منسٹر نریندر مودی نے امریکہ کا وزٹ کیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے وہ مبارکباد دینے کے لیے۔ یہ وہی موقع تھا جب انڈیا کی طرف سے یہ اکوپمنٹ کے ساتھ ساتھ F-35 طیارے حاصل کرنے کی خواہش کا اظہار بھی کیا گیا تھا۔ لہٰذا یہ پرانی ایک ڈیل ہے جو اب مٹیریلائز ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ لداخ میں چائنا بھی موجود ہے اور چائنا تبت اور لداخ میں اپنی ملٹری پوزیشنز کو طاقتور کر رہا ہے، اور چائنا نے اس ایریا میں ZTZ-99A اور ٹائپ 15 ٹینکس یہاں پر تعینات کر رکھے ہیں، اور یہ جو میزائلز ہیں یہ ٹینکس کو خاص طور پر تبت اور لداخ کے ایریا میں اس کو بھی نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ جو مجموعی طور پر جو انڈیا نے ڈیل کی ہے امریکہ کے ساتھ وہ تقریباً کوئی $200 ملین کے قریب ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انڈیا کی یہ خواہش ہے کہ اس کو مزید دفاعی ساز و سامان خاص طور پر جدید AESA ریڈارز اور اس کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک وارفیئر کا اکوپمنٹ دیا جائے، جس کی ابھی تک امریکی محکمہ دفاع کی طرف سے منظوری نہیں دی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو FGM یہ جو میں نے ابھی آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے 18 میزائلز، اس کے 100 یونٹس انڈیا خریدنا چاہتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ 25 لانچنگ یونٹس، اس کے ساتھ ساتھ لائف سائیکل سپورٹ اور لاجسٹکس۔ صرف ٹینکس کی خریداری کے لیے $45.7 ملین کی یہ ڈیل طے ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح میں نے آپ سے گفتگو کے آغاز میں لکھا ہے کہ اس ڈیل کا بنیادی مقصد امریکہ کے نزدیک خطے میں توازن کو برقرار رکھنا ہے۔
یعنی وہ یہ کہتا ہے کہ ان سامان سے کسی کو کوئی خطرہ نہیں ہے، کیونکہ اس سامان کی فراہمی سے انڈیا اور پاکستان یا انڈیا اور چائنا کے درمیان جو توازن ہے طاقت کا وہ برقرار رہے گا۔ یہ جملہ عمومی طور پر گیم بدلنے والی ٹیکنالوجی پر لکھا جاتا ہے تاکہ چین اور پاکستان اسے جنگی بریکنگ پوائنٹ نہ سمجھیں، بلکہ ان کا یہ اس ڈیل کے اوپر جو رد عمل ہے وہ سافٹ ہو۔ اب بنیادی مقصد تو یہی ہے کہ انڈیا کو تھوڑا سا اس قابل بنانا کہ وہ پاکستان کا مقابلہ کر سکے۔ چین کے ساتھ تو مقابلہ کرنے کی انڈیا پوزیشن میں نہیں ہے۔ البتہ موجودہ حالات میں جہاں پر پاکستان اپنے لیے جدید ترین ڈیفنس ایکوپمنٹ چائنا اور ترکیہ وہاں سے حاصل کر رہا ہے، اور پاکستان کی امریکہ سے ڈیفنس ایکوپمنٹ کی امپورٹ اس وقت زیرو پر جا چکی ہے۔ اگرچہ امریکہ نے پاکستان کے لیے بھی کولیشن سپورٹ فنڈ دوبارہ جو ہے وہ ایکٹیویٹ کرنے پر آمادگی کا اظہار کیا ہے۔ پاکستانی F-16 کے لیے ویکٹ کی فراہمی کے اوپر غور کرنے کا اندیا بھی دیا ہے۔ پاکستان کے لیے بھی AIM-128 میزائلز کی فراہمی کی منظوری بھی دی جا چکی ہے، جو کہ F-16 کے اندر نصب کیے جائیں گے۔ لیکن اس کے باوجود بھی یہ بات موجود ہے کہ انڈیا پاکستان کے مقابلے میں چائنا کے تناظر میں امریکہ کے اس وقت پرائورٹیز میں شاید شامل ہے، لیکن اس کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن انڈیا کو اس کے حد میں یعنی کٹ ٹو سائز کر کے ڈیل کرنا چاہتی ہے، نہ کہ وہ یہ پورٹرے کرنا چاہتی ہے کہ انڈیا بہت زیادہ طاقتور ہو گیا ہے۔ اور اسی لیے ڈونلڈ ٹرمپ ڈیلی بیسس پر انڈیا کی جو ٹھٹا ہے، جو اس کو موک ہے، وہ آلموسٹ ڈیلی بیسس پر کر رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ سلسلہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک انڈیا ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے مکمل سرنڈر نہ کر دے۔ یہ کیرٹ اینڈ سٹک کی پالیسی اس دوران چلتی رہے گی۔ اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 9233 8122 280.